والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أجمعين. أما بعد، ناظرين الكرام، ایک ضروری اعلان مرکزی ریاست اسلام کمیٹی صدر مجلس علماء دکن کی طرف سے کیا جا رہا ہے کہ آج چاند دیکھنے کی کوشش کی گئی، لیکن ملک کے کئی مقامات پر مسئلہ آبر آلود ہونے یا مسئلہ صاف ہونے کے باوجود چاند نظر نہیں آیا. لہذا مرکزی ریاست اسلام کمیٹی صدر مجلس علماء دکن اعلان کرتی ہے کہ کل جمعہ کو 30واں روزہ ہوگا اور ہفتے کے دن انشاءاللہ تعالی 16 جون کو عید الفطر ہوگی، اور آپ تمام حضرات کو عید سعید کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. باقی الحمد للہ جی اعلان ہوگا بھیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین واصحابہ الاکرمین اجمعین. حضرات، عید الفطر کے لیے رویت ہلال کا مکمل انتظام کیا گیا. ملک کے مختلف گوشوں سے یہی اطلاعات ملی ہیں کہ کہیں بھی چاند نظر نہیں آیا. بعض مقامات پر مطلع ابر آلود تھا اور بعض مقامات پر مطلع صاف تھا، اس کے باوجود بھی عدم رویت کی اطلاعات ملی ہیں. اسی بنا پر حزب احکام شریعہ اعلان کیا گیا کہ کل 30 رمضان مبارک ہے اور پرسوں ہفتے کے دن عید الفطر ہوگی. سب کو عید کی مبارک باد. رپورٹرس کو خوش آمدید کہتا ہوں کہ آپ حضرات نے ایک بہت اہم مسئلے میں کوریج کیا ہے. میری دلی مبارکباد ہے آپ کے لیے. جیسے ہمارے بزرگوں نے، علماء کرام نے اعلان کیا ہے کہ پورے ہندوستان میں مطلع صاف تھا، اس کے باوجود کہیں پر بھی چاند نظر نہیں آیا. لہٰذا یہ ڈیسائڈ کیا گیا ہے، نو بڈی ہیو سین مون آن دی اسکائی، ٹمارو از روزہ اینڈ ڈے آفٹر ٹمارو از عید الفطر.